खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुबारक नाम में तमाम बहन भाइयों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। जो चर्च में हैं या इस वक्त लाइव प्रोग्राम के वसीला से घरों में बैठे हुए मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, सबको सलाम भी कहता हूँ। और मैं हैप्पी पेंटिकोस्ट डे जो है, यानी ईद पेंटिकोस्ट जिसे हम कहते हैं, मुबारक भी कहता हूँ। आज पूरी दुनिया में ईद पेंटिकोस्ट की जो ईद है, आज का ये मुबारक दिन जो है, उससे मंसूब है कि खुदावंद ने पाक रूह नाजिल फरमाया और खुदावंद यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठा तो अपने शागिर्दों को, लोगों को कहा कि जब तक तुमको रूहुल कुद्स की कुव्वत ना मिले तुम यरूशलेम से बाहर ना जाना। तो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठे तो 40 दिन जिंदा हो करके मुख्तलफ लोगों पर ज़ाहिर होते रहे, शागिर्दों पर ज़ाहिर होते रहे, मुख्तलफ ग्रुप्स पर जो ईमानदार थे ज़ाहिर होते रहे, ताकि वो सबूत दें कि खुदावंद यीशु मसीह जो मसलूब हुआ है वो मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। खुद यीशु मसीह ने सबूत दिया। इसलिए मसीही लोग, मसीही ईमानदार 3 बड़ी ईदें बड़े रूहानी जोश और बड़े ईमान से मनाते हैं। खुदावंद यीशु मसीह की मुबारक विलादत की ईद जिसे हम क्रिसमस कहते हैं, और खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने की ईद जिसे हम ईद क़यामतुल मसीह भी और ईस्टर का नाम भी देते हैं, मसीही लोग पूरे जोश के साथ मनाते हैं। और तीसरी बड़ी ईद, अगरचे और भी बहुत सारी मसीही रवायात हैं, लेकिन तीसरी बड़ी ईद पूरी दुनिया में मसीही लोग पाक रूह के नज़ूल की यानी ईद पेंटिकोस्ट की ईद सेलिब्रेट करते हैं। क्योंकि यीशु मसीह 40 दिन के बाद जब कहा कि ठहरे रहना, इंतज़ार करना और पाक रूह नाज़िल होगा, दूसरा मददगार तुम्हें दिया जाएगा, मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा। तो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक 120 की जमात एक बाला खाना पर जमा थे और इंतज़ार कर रहे थे और दुआ कर रहे थे, खुदावंद के वादे का इंतज़ार कर रहे थे। और 10 दिन के बाद, यानी यीशु मसीह जब उठाए गए, 10 दिन के बाद पाक रूह नाज़िल होता है। 120 की जमात थी जिसमें शागिर्द थे 12 और फिर जो एक बाद में भी आ गया यहूदा इस्करियोती नहीं और फिर और भी शागिर्द थे, और फिर चंद ख़वातीन थीं, बहनें थीं, और फिर मुक़द्दसा मरियम भी रूहुल कुद्स के इंतज़ार में थी। और 120 की जमात पर जब पाक रूह नाज़िल होता है तो बाइबल मुक़द्दस में ये लिखा है, एमाल की किताब 2 बाब लिखा है कि वो सब के सब जिन पर पाक रूह नाज़िल हुआ, 120 की जमात जिसमें ख़वातीन, मुक़द्दसा मरियम और शागिर्द जो थे रूहुल कुद्स से जब भर गए तो लिखा है कि सब गैर ज़बानों में खुदा की तारीफ़ करने लगे।
تو یہ جو پاک روح ہے یہ کسی ایک ڈینامینیشن کے لیے نہیں، جس طرح یسوع مسیح سب کے لیے ہے، جس طرح نجات سب کے لیے ہے، اس طرح ہی پاک روح پینٹیکاسل کہتے ہیں شاید ہمارے لیے اس لیے ہم پینٹیکاسل ہیں، اور جو پینٹیکاسل نہیں وہ بھی سوچتے ہیں شاید یہ ہمارے لیے نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کو انکریج کرتا ہوں، پینٹیکاسل ہوں یا غیر پینٹیکاسل، پاک روح جس طرح یسوع مسیح سب کے لیے ہے نجات کے لیے، اس لیے پاک روح ہر مسیحی اور ایماندار کے لیے ہے کہ وہ یقین کرے کہ اس کو پاک روح کی قوت اور قدرت اور بپتسمے کی اشد ضرورت ہے، سب کے لیے ہے۔ اسے ہم متنازع نہیں بناتے، اسے متنازع بنانا نہیں چاہیے، سب کے لیے ہے پاک روح۔ تو آج اس لیے پوری دنیا میں جشن منایا جا رہا ہے عید پینتیکوست کا، اور سب منا رہے ہیں، تمام ڈینامینیشن، تمام کلیسیائیں پوری دنیا میں عید پینتیکوست ایک دوسرے کو وش بھی کر رہے ہیں اور عبادت بھی کر رہے ہیں، اور ان کا ایمان ہے، کیونکہ یہ پاک اور مبارک تثلیث کا تیسرا اقنوم ہے۔ اس تمام مانتے ہیں، ہے نا، پینٹیکاسل بھی اور غیر پینٹیکاسل بھی مانتے ہیں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس۔ تو اس لیے پاک روح سب کے لیے ہے، اور سب کو ایمان لانا ہے، اور سب کو اس کی اشد ضرورت ہے۔ اس لیے آج کا جو موضوع ہے، میں زیادہ اور ڈیٹیل میں نہیں جاتا کہ پرانے عہد نامہ میں اس کا کہاں ذکر ہے، اور لیکن آج کچھ اور میرے دل میں خدا نے ڈالا، لیکن پھر بھی تھوڑی ایسی یہ بتانا بڑا ضروری تھا تھوڑا سا، کہ ہم جانیں کہ یہ خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس یہ پاک تثلیث کا تیسرا اقنوم ہے، اور پاک روح ایک شخص ہے، شخصیت ہے۔ پاک روح جس طرح باپ بیٹا بولتے ہیں، پاک روح بولتا ہے، پاک روح کلام کرتا ہے، پاک روح رنجیدہ ہوتا ہے، پاک روح ایک شخص ہے۔ تو بائبل مقدس میں ہم پڑھیں گے، آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ یہ ہوگا، کیونکہ آپ ساری ہسٹری سے، بائبل کی تاریخ سے، روح القدس سے میرا ایمان ہے کہ آپ جتنے مسیحی ہیں وہ جانتے ہیں۔ ہاللیلویہ، یہ میرا ایمان ہے۔ اس لیے آپ عید منا رہے ہیں، اس لیے آپ عید پینٹیکوست وش کر رہے ہیں، آپ کو ساری معلومات ہے، اور گاڈ بلیس یو، اس پر میں بڑا خوش ہوں۔ لیکن ہم پڑھیں گے بائبل مقدس میں سے اپنی ایک اور قوت کے لیے، برکت کے لیے ہم نکالیں اعمال کی کتاب، اس کا پہلا باب 6 سے 8 آیت تک۔ اعمال کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 6 آیت سے 8 آیت تک میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ خدا کے پاک کلام میں اس طرح مرقوم ہے، پس انہوں نے جمع ہو کر اس سے یہ پوچھا کہ اے خداوند، کیا تو اسی وقت اسرائیل کو بادشاہی پھر عطا کرے گا؟ اس نے ان سے کہا، ان وقتوں اور میعادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا ہے تمہارا کام نہیں، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ
और सामरिया में, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह हो गए। खुदावंद के कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपने लोगों को, शागिर्दों को बताया कि मैं जाता हूं और तुम्हें दूसरा मददगार दूंगा, उसका तुम्हें इंतज़ार करना, और फिर उन्होंने कुछ और भी सवाल किए, अभी पाक रूह नाजिल नहीं हुआ कि तू कब बादशाही करेगा, कब इसराइल को फिर बादशाही देगा, सो एंड सो। तो यीशु मसीह ने कहा कि वक्तों और मियादों का जानना तुम्हारा काम, ये बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है। पहले ये भी बात कही, ये भी बड़ी सीखने वाली बात है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की ज़मीनी खिदमत में एक दफ़ा शागिर्दों ने भी कहा कि दुनिया का खात्मा कब होगा। तो यीशु मसीह ने कहा कि ना बेटा जानता है और ना फरिश्ते जानते हैं, सिर्फ बाप ही। और यहाँ भी सवाल किया तो यीशु ने कहा कि वक्तों और मियादों, कितनी मियाद रह गई है, कितना वक्त रह गया, ये तुम्हारा काम नहीं है। आज फिर दोहराता हूँ आपके ईमान की मजबूती के लिए, फिर मैं आगे अपने मौजू की तरफ भी आऊँगा, कि हमारा ये काम नहीं कि यीशु मसीह किस सन में आएगा। हमारा ये काम नहीं, हम नहीं जानते यीशु मसीह किस सन में आ जाएगा। लोग आजकल इस पर वीडियो वायरल करते हैं, तारीखें देते हैं। फिर दोहराता हूँ इस मुबारक मौके पर, ये देखें यहाँ भी पढ़ा और अंजील में भी लिखा हुआ है, हमारा काम नहीं कि हम ऐलान करें, हमारा काम नहीं कि लगे रहें कि सन में यीशु आ रहा है। उसने कहा लेकिन जब पाक रूह तुम पर नाजिल होगा, तुम क्या पाओगे? तुम्हारा काम है कुव्वत पाना, तुम्हारा काम यह है कि इंतजार करना, तुम्हारा काम है रूहुल कुद्स से मामूर हो जाना। और आज का मेरा ये ही मौजू है, पावर ऑफ द होली घोस्ट, रूहुल कुद्स की कुव्वत। हर एक ईमानदार को, हर मसीही को रूहुल कुद्स की कुव्वत की ज़रूरत है। ये हमारा काम, ये हमारी ख्वाहिश, ये हमारी कोशिश, ये हमारी भूख, ये हमारी प्यास होनी चाहिए कि हम पाक रूह की कुव्वत से मामूर हो जाएं। लेकिन ये तो हमारी ख्वाहिश नहीं होती। बाज़ औक़ात हम दूसरे चक्रों में पड़े रहते हैं, मियादों में, वक्तों में, किस सन में यीशु आएगा, ये हो गया, वो हो गया, मुतनाज़े बहस शुरू की हुई है। लेकिन सबसे अफजल काम क्या है कि ईमानदार पाक रूह की कुव्वत से क्या हो जाए? मामूर हो जाएं। क्योंकि पाक रूह की कुव्वत के बगैर हम इस ज़मीन पर, शैतान पर, हालात पर, वबाओं पर, आजमाइशों पर गालिब नहीं आ सकते। कोई भी शख्स नहीं आ सकता। हमें ज़िंदगी के हर शोबे में पाक रूह की कुव्वत पाने के लिए भूखे और प्यासे होने की क्या है? ज़रूरत है। यीशु मसीह ने कहा जब पाक रूह नाज़िल होगा तुम कुव्वत पाओगे।
تو قوت جب پاؤ گے تو کیا کرو گے تم؟ وہ قوت کیا کرے گی کہ تم یروشلم میں اور یہودیہ میں اور سامریہ میں میرے کیا ہوگے، بلکہ دنیا کی انتہا تک۔ جب تمہیں قوت ملے گی تو تم میرے گواہ بن جاؤ گے۔ گواہی دینے میں تمہیں پاک روح قوت دے گا کہ تم یہودیہ میں بھی دو، سامریہ میں بھی دو، یروشلم میں بھی دو اور دنیا کی انتہا تک دو۔ ہمیں اگر گواہی دینا ہے، اگر ہمیں اس کی منادی کرنی ہے، اگر ہمیں اس کی انجیل کو سنانا ہے، تو ہمیں پاک روح کی قوت کی بہنوں بھائیوں ضرورت ہے۔ اور جس منادی میں، جس گواہی میں، یعنی یسوع مسیح کے ہم گواہ ہیں۔ گواہی کیا ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، نجات دہندہ، وہ دوبارہ آ رہا ہے اور وہی ہمارا شافی ہے اور وہی دنیا کا نجات دہندہ ہے۔ اگر پاک روح کی قوت نہ ہوگی تو ہماری گواہی مؤثر گواہی نہیں ہوگی۔ نہ ہم گواہی اس طرح دے سکتے ہیں جس طرح پاک روح چاہتا ہے کہ ہم یسوع کی گواہی دیں، منادی کریں، انجیل سنائیں، بشارت دیں، اس کی بادشاہت کو پھیلائیں۔ پاک روح کی قوت کے بغیر نہیں ہم پھیلا سکتے۔ اگر ہم چاہتے ہیں اس کی بادشاہت کو پھیلائیں، اس کے سچے گواہ بنیں، تو ہمیں روح القدس کی قوت کی کیا ہے ضرورت، اور بغیر پاک روح کی قوت سے ہم اس کی بشارت مؤثر طریقے سے نہیں دے سکتے۔ نہ نجات کا کام ہو سکتا ہے۔ ہم اپنے فلسفے چھیڑ سکتے ہیں، ہم اپنے علم کی بجھاڑ کر سکتے ہیں، ہم بحث و مباحثے کر سکتے ہیں، لیکن اگر پاک روح کی قوت نہیں ہے تو نجات کا کام، اس کی مؤثر گواہی نہیں۔ آج ہمیں پاک روح کی قوت پانے کے لیے بھوکے پیاسے ہونا چاہیے تاکہ ہم اس دنیا میں اس کی بشارت دیں اور اس کی گواہی دے سکیں۔ اور ہمیں اپنی خدمت میں پاک روح کی قوت کی ضرورت ہے بہنوں بھائیوں۔ پھر اگر ہم پڑھتے ہیں یوحنا کی انجیل مقدس 14واں باب، اور پاسٹر ندیم پڑھ لیں گے 14واں باب، اس کی 25ویں اور 26ویں آیت اگر پڑھیں۔ یوحنا 14واں باب، اس کی 25ویں اور 26ویں آیت میں لکھا ہے، میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہیں، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا، وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا، اور جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے وہ سب تمہیں یاد دلائے گا۔ آمین۔ مددگار جب آئے گا، یوحنا کی انجیل 14واں باب 25ویں 26ویں آیت میں، وہ تمہیں کیا کرے گا؟ سمجھائے گا، اور میری باتیں تمہیں کیا کرے گا؟ یاد دلائے گا۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ خدا کے کلام کو اور خداوند یسوع مسیح کی باتوں کو سمجھنے کے لیے ہمیں روح القدس کی قوت کی ضرورت ہے۔ بغیر پاک روح کی مدد کے، بغیر پاک روح کی قوت سے کوئی انسان خدا کے پاک کلام کو سمجھ نہیں سکتا ہے۔ یہ خدا کا کلام اس کا مکاشفہ ہے، اور یہ روح القدس کی قوت سے ظاہر ہوتا ہے۔
کھلتا ہے، مکاشفہ ملتا ہے اور انسان کو سمجھ آ جاتی ہے۔ نہیں تو جتنا مرضی پڑھ لیں سمجھ نہیں آ سکتی۔ یہ ہمیں الہی قوت کی، روح القدس کی قوت کی کیا ہوتی ہے؟ ضرورت ہے کلام کو سمجھنے کے لیے، یسوع مسیح کی باتوں کو یاد کرنے کے لیے پاک روح کی قوت کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ ہمیں قوت دیتا ہے کہ ہم کلام کو سمجھ جائیں۔ نہیں تو جتنا مرضی پڑھ بھی لیں، جتنی مرضی تفسیریں پڑھ لیں، جس طرح میں کہتا ہوں، پاک روح کی قوت کے مطابق برکت ملتی ہے، اور پاک روح کی قوت کے بغیر کلام ایک مکاشفہ ہے، سمجھ نہیں سکتے ہیں۔ یسوع مسیح نے ایک دفعہ شاگردوں کو کہا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں؟ کسی نے کہا کوئی نبی کہتا ہے، کوئی ایلیا کہتا ہے، سو اینڈ سو۔ اس نے کہا تم مجھے کیا کہتے ہو؟ تم اپنی بات کرو۔ تو پتر رسول نے کہا کہ تو خدا کا کیا ہے؟ برگزیدہ بیٹا ہے، خدا کا بیٹا ہے۔ تو یسوع مسیح نے کیا کہا کہ یہ بات اور خون اور گوشت نہیں سمجھ سکتا، یہ بات میرے باپ نے، یعنی روح القدس کے وسیلہ سے میرے باپ نے ظاہر کر دی ہے پطرس تجھ پر کہ میں خدا کا بیٹا ہوں۔ کلام کو، اس کے مکاشفہ کو، یسوع مسیح کی ذات کو سمجھنے کے لیے پاک روح قوت دیتا ہے۔ ہاللیلویہ! وہ مکاشفہ دیتا ہے، سمجھ آتا ہے۔ نہیں تو جتنی مرضی پڑھ لیں، جتنی مرضی تفسیریں پڑھ لیں، وہ خدا کا جو مکاشفہ ہے، یسوع مسیح خدا کا کامل مکاشفہ ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے پاک روح کی قوت کی ضرورت ہے۔ یہ جو الہام ہے روح القدس ہی کی تحریک سے لکھوایا گیا ہے، یہ بھی خدا کا الہام، خدا کا مکاشفہ ہے۔ اسے بھی سمجھنے کے لیے ہمیں پاک روح کی قوت کی ضرورت ہے۔ یسوع نے کہا جب وہ آئے گا، مددگار ہے، تمہارا مددگار ہے، وہ تمہیں ساری باتیں کیا کرے گا؟ سکھائے گا، وہ سکھائے گا، سمجھائے گا، اور میری باتیں تمہیں کیا کرے گا؟ یاد دلائے گا۔ نئی بات نہیں کرے گا پاک روح۔ یہ پھر دہراتا ہوں، کئی بار میں نے دہرائی، پاک روح کو نئی خبر نہیں دے گا، نئی باتیں نہیں کرے گا۔ جو یسوع نے کہہ دی، جو بائبل میں لکھی گئی، پرانے عہد نامہ میں نبیوں نے کہیں، نئے عہد نامہ میں رسولوں نے، یسوع مسیح نے روح القدس کی طریق سے لکھا گیا، وہی پاک روح یاد دلائے گا۔ کوئی نئی بات نہیں کرے گا پاک روح آ کے۔ تو بہنوں بھائیوں، پاک کلام کو جو خدا کا الہام اور مکاشفہ ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں روح القدس کی قدرت کی کیا ہے؟ ضرورت۔ تم قوت پاؤ گے گواہی دینے کے لیے، تم قوت پاؤ گے مجھے سمجھنے کے لیے، کلام کو سمجھنے کے لیے، مکاشفہ کو سمجھنے کے لیے۔ پھر ایک اور بات پر ہم غور کرتے ہیں، نکالیں لوکا کی انجیل مقدس، اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد ہم 14ویں آیت بھی پڑھ لیں گے۔ پہلے پڑھ لیں لوکا کی انجیل مقدس 4 باب
اور پہلی آیت پاسٹر ندیم پڑھنے میں مدد کریں گے. لوکا کی انجیل میں کیا لکھا ہوا ہے؟ چوتھا باب پہلی آیت. پھر یسوع روح القدس سے بھرا ہوا یردن سے لوٹا اور 40 دن تک روح کی ہدایت سے بیابان میں پھرتا رہا. یسوع مسیح روح سے بھرا ہوا. اب غور کر لیں. اور پھر آگے لفظ کیا پڑھا ہے پاسٹر ندیم نے؟ اور روح کی ہدایت سے. روح سے بھرا ہوا یسوع مسیح کی بات کر رہا ہوں. اور روح کی ہدایت سے 40 دن شیطان کا کیا کیا ہے؟ آزمائشوں میں ہمیں روح القدس کی قوت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. آزمائشوں میں ہمیں پاک روح کی مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. آزمائشوں میں ہمیں روح القدس کی معموری کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. یہ یسوع مسیح کے بارے میں نے پڑھا ہے، سنایا ہے، انجیل میں لکھا گیا ہے کہ یسوع مسیح روح سے بھرا اور روح کی ہی ہدایت سے شیطان پر غالب آیا ہے. ہم کس کی ہدایت سے شیطان پر آزمائشوں میں غالب آ سکتے ہیں؟ غور کریں. ہم تو ہیں ہی کمزور، ہم تو ہیں ہی انسان. پاک روح کی قوت کی کس قدر ضرورت ہے. جب آزمائشیں آ جائیں تو بڑے اپنے ٹوٹکے لگاتے ہیں. انسان بڑے بڑے مشورہ جہاں دیتے ہیں. آزمائشوں پر کس نے غالب آنا ہے، بڑی کتابیں لکھی ہیں، کامیابی کے راز کیا ہیں. بائبل میں لکھا ہے کامیابی کے راز کیا ہیں. ان کتابوں میں کیا لکھا ہوا میں نہیں مانتا. آج کل مسیحی لوگ بھی کچھ خادم اس طرح شروع ہو گئے ہوئے ہیں کہ سیکولر لوگوں کی وہ کامیابی کے ٹوٹکے جس میں ذرا وہ زیادہ ویوز بڑھ گئے ہیں تو انہوں نے بھی شروع وہی کر دیا. یہ میں نے دیکھا، میں غور کرتا ہوں کیونکہ میرا فرض بھی ہوتا ہے بائبل کے مطابق سمجھانا. کامیابی کے راز آزمائش پر غالب آنے کی ہدایت پاک روح بخشتا ہے. جب ہم بھوکے پیاسے ہوتے ہیں اس کی قوت کے اور ہدایت کے، اور روح القدس اپنے لوگوں کو ہدایت کرتا ہے کہ کس طرح آپ نے شیطان پر، آزمائشوں پر، بھوک پر، مغروری پر، کس طرح کی آزمائش ہو، کس طرح ہم نے غالب آنا ہے. اور یہاں یسوع مسیح کے بارے لکھا ہوا ہے. غور کریں. کیا ہم چونک نہیں جاتے؟ لکھا ہے کہ یسوع مسیح روح سے بھرا ہوا، روح کی ہدایت سے 40 دن شیطان پر غالب آیا ہے. اور اس نے کلام کو یاد کیا. اٹ از ریٹن، یہ لکھا ہوا ہے. تو جب ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آزمائش میں قوت ملے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ پاک روح کی قوت کو مانگنا چاہیے، پاک روح کی معموری کو مانگنا چاہیے، پاک روح سے ہدایت لینی چاہیے. وہ ہمیں ہدایت کرتا ہے. میں نے کہا وہ شخص ہے، وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، وہ ہمارا مددگار ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے. وہ کوئی ایسی قوت نہیں ہے، وہ قوت دیتا ہے. وہ کوئی الیکٹرسٹی کی قوت نہیں ہے جس پر ہم بٹن دبا دیں. ہم نے اسے قوت کچھ اور سمجھ لیا ہے کہ ہم خود ہدایت دینا شروع کر دیتے ہیں. یہ کفر ہے. وہ خود ہدایت دیتا ہے، وہ خود رہنمائی کرتا ہے، آزمائشوں پر غالب آنے کے لیے گائیڈ کرتا ہے.
आजमाइशों में कायम रहने के लिए कुव्वत अता फरमाता है, ना कि हमारी हदायत का मोहताज है। आज कुछ खादम इस दुनिया में हैं जो पाक रूह को हदायत देते हैं कि ऐसी कुव्वत है, बटन दबा दो, 1 2 3 बटन दबाया गया। हौलनाक पाक रूह के बारे तस्वर पाया जाता है। वो इस तरह की कुव्वत नहीं है कि जिसका रिमोट हमारे हाथ में हो। ये याद रख लें, अगर कोई सुन रहा है तो सबसे ये गुनाह बड़ा है। लेकिन यीशु ने कहा हर गुनाह मुआफ़ हो जाएगा, जो पाक रूह के खिलाफ होगा वो मुआफ़ होगा। ये सेंसरी मसला है। सादा जुबान में याद रखें, पाक रूह का रिमोट आपके हाथ में नहीं हो कभी भी जिंदगी में, बल्कि आपकी जिंदगी का रिमोट पाक रूह के हाथ में हो। उसके ताबे हो, ना कि उसे ताबे करें। ये मैंने यीशु मसीह के बारे बाइबल में से पढ़ा, अपने आप से नहीं, कि यीशु मसीह रूह से भरा 40 दिन रूह की हदायत से गालिब आया। हम पाक रूह के ताबे हों। पाक रूह हमारे ताबे नहीं है कि हम उसे ऑर्डर करें, उसे हुक्म दें। हैं यार, हौलनाक तालीम का आगाज़ हो चुका है। पहले दौर में भी था, आज भी है। हम तो पाक रूह को हुक्म देते हैं। इससे तौबा करें आज इस मुबारक दिन में। अगर बेसमझी है, समझ नहीं सके, तो आज इस कलाम के मुकाशफा को जान जाएं कि पाक रूह की कुव्वत की हमें ज़रूरत है। आज़माइशों में, खिदमत में वो हमें हदायत करे। बाइबल में एक आयत ये भी लिखी है कि जो पाक रूह की हदायत से चलते हैं वो ही खुदा के क्या हैं, बेटे हैं। ये भी बाइबल में एक आयत लिखी है, जो खुदा के पाक रूह की हदायत से चलते हैं हमें कुव्वत मिलेगी। और कुव्वत इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी की पावर नहीं है, ये मेरा मतलब है। ऐसी कुव्वत नहीं है जिसका कंट्रोल आपके हाथ में हो। नो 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 नो। पाक रूह ऐसी कुव्वत है जो हमें ताकत और कुव्वत देता है, हदायत करता है कि हम आजमाइशों पर गालिब आ जाएं। आजकल बड़ी आजमाइश है, कोरोना वायरस है, लोग खौफज़दा हैं। कोरोना वायरस की वजह से फिर बड़े वो क्या कहना चाहिए, काल भी है, महंगाई भी है, हालात बिगड़े हैं, पूरे वर्ल्ड के बिगड़ गए हैं हालात। काम ठप हैं, काम बंद हैं। तो ऐसे वक्त में अगर कोरोना का कोई मरीज़ भी है, अगर हालात का भी कोई शिकार है इन दिनों, तो हमें क्या करना चाहिए? मैं आपको खूबसूरत बात बताता हूँ, पाक रूह की कुव्वत को मांगें कि पाक रूह मुझे ताकत दे कि मैं पहले नंबर पर कायम रह सकूं और फिर तेरी हदायत पर अमल करूं, तेरी हदायत पर मैं चलूं और तेरी रहनुमाई में चलूं और तेरे ताबे हो जाऊं, ताकि शैतान पर, हालात पर और इब्लीस पर और वबाओं पर गालिब आ सकूं। रूह कुछ के बगैर हम शैतान पर गालिब नहीं आ सकते हैं। देखो, लोगों के पास बड़ी दौलत है, बड़ी पावर है, बड़ी एटमी पावर है, बड़ा नॉलेज है, बड़े जनाब साइंस है, कोई इस पर काबू पा सके हैं? डर रहे हैं, खौफज़दा हैं। अभी मैं पढ़ रहा था कि एक और आफत पूरी दुनिया की, वो भी आफत है, और टिड्डी दल कहते हैं, टिड्डी दल। अभी कोरोना ख़त्म नहीं होया तो ऊपर आ गया टिड्डी दल।
हमें फिर क्या करना चाहिए? बहनों भाइयों जो सुन रहे हैं, खुदा की हजूरी में आना चाहिए। हालेलुया। पाक रूह की कुव्वत मांगनी चाहिए। आज कौमों को, लोगों को, तहजीबों को इज्तिमाई तौर पर, शख्सी तौर पर खुदा की रहनुमाई की क्या है? पाक रूह की हदायत की क्या है? उसकी कुव्वत की क्या है? ज़रूरत है। फिर एक और बात हम सीखते हैं बाइबल मुकद्दस में। हम जब पढ़ते हैं बाइबल में तो बहुत ही खूबसूरत बात लिखी है, आप उससे वाकिफ़ हैं। रोमियों के नाम लिखने वाले लिख लें, पालूस रसूल का ख़त रोमियों के नाम 8वां बाब और उसकी 26वीं आयत से पढ़ें तो वहाँ लिखा है कि रूह हमारी, अब लफ्ज़ों पर गौर करें, रूह हमारी कमज़ोरी में क्या करता है? मदद करता है। फिर आगे क्या लिखा है? हमें दुआ करने में क्या करता है? रूह हमारी रूह के साथ मिलकर क्या करता है? दुआ करता है। ऐसी आहें भर भर के हैं दरख्वास्त करता है और खुदा तक हमारी दुआएं पहुंच जाती हैं। पाक रूह की कुव्वत, भाइयों बहनों गौर से सुने, हमें पाक रूह की कुव्वत अपनी दुआओं में भी चाहिए। हमारी दुआओं में भी पाक रूह की कुव्वत की ज़रूरत है। हमारी दुआओं में भी पाक रूह की रहनुमाई और हदायत की ज़रूरत है ताकि हमारी दुआएं आसमान पर पहुंच जाएं। हालेलुया। हमारी कमज़ोरी में वो मदद करता है, वो हमारा मददगार है। यीशु ने कहा वो दूसरा मददगार मैं तुम्हें दूंगा, वो मदद करेगा खिदमत में, गवाही देने में, बशारत देने में, आजमाइश में और दुआ करने में भी हमारी क्या करेगा? हम तो दुआ करना भी नहीं जानते और ऐसी कमज़ोर हैं और दुआ में भी कमज़ोरी है। लेकिन पाक रूह, ये बाइबल में लिखा हुआ है, पाक रूह हमारी रूह के साथ क्या करता है? मिलके दुआ करता है, शफात करता है। और हमें क्या करना चाहिए? हमें अपनी दुआओं में, और दुआ एक बहुत बड़ा हथियार है बाइबल मुकद्दस में, और ऐसा हथियार है हालेलुया कि 24 घंटे हम दुआ का हथियार इस्तेमाल कर सकते हैं और ये बड़ा पावरफुल हथियार है। हालेलुया। हर काम के लिए, हर बात के लिए, हर आजमाइश में हमें दुआ करना है, क्योंकि यीशु मसीह ने खुद हमें दुआ करने का भी क्या दिया है? नमूना दिया है। यीशु मसीह सारी रात दुआ करते थे। यीशु मसीह वीरानों में भी दुआ करते थे। आजमाइश के बाद गतसमनी में भी यीशु ने क्या की? दुआ की। लेकिन हम चाहते हैं कि दुआ में कुव्वत हो और आसमान तक पहुंच जाए, तो उसमें हमें पाक रूह की कुव्वत की क्या है? हम रूहुल कुद्स की कुव्वत के साथ, रूहुल कुद्स हमारी रूह के साथ मिलके दुआ करें और उसकी हदायत के मुताबिक दुआ करें और उसकी मर्जी के मुताबिक दुआ करें, तो फिर ऐसी ही दुआ होगी कि जिससे पहाड़ भी सरक जाएंगे। हालेलुया। ऐसी दुआ होगी जो आसमान पर पहुंचेगी। अगर पाक रूह की हदायत, मर्जी और उसकी कुव्वत हमारी दुआ में ना होगी तो बाज़ औकात दुआ भी हमारी गैर मौसर हो सकती है। मौसर दुआ के लिए रूहुल कुद्स की कुव्वत की हमें क्या है?
ضرورت ہے. زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں روح القدس کی معموری کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. بائبل مقدس میں پرستش کے لیے بھی ہمیں روح کی قوت کی کیا ہے؟ یوحنا کی انجیل 4 باب میں آپ کیونکہ واقف ہیں، سامری عورت ہے نا، جب اس نے کہا ہمارے باپ دادا نے ان پہاڑ پر کیا کی ہے؟ پرستش کی. تو اس نے بڑا سیدھا جواب یسوع نے دیا. سادہ باتیں یسوع کرتا ہے، اس کی باتیں ہیں ہی سادہ. اس نے کہا دیکھ خدا روح ہے نا، تو باپ ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی سے پرستش کریں. ہماری پرستش میں بھی روح کی قوت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے کہ ہم روح کی قوت سے، روح کی ہدایت سے، روح کی مرضی سے اور روح کی معموری میں پرستش کریں تو خدا تخت لگا لیتا ہے. نہیں تو پھر ٹھنٹنا تھا پیتل اور جان جنا تھی جان. پھر شور ہی شور ہو سکتا ہے لیکن اگر پاک روح کی قوت ہو، پاک روح کی ہدایت ہو، پاک روح کی مرضی سے اور ہدایت سے اور رہنمائی سے جب ہم پرستش کرتے ہیں تو خدا خوش ہوتا ہے. اور باپ ایسے ہی پرستار ڈھونڈ رہا ہے. وہ خود ڈھونڈتا ہے، یہ نہیں کہ ہم خود پرستار بن جائیں. وہ خود ڈھونڈتا ہے، یہ ڈیفرنس ہے. وہ خود تلاش کرتا ہے کہ یہ پرستار ہے اور آواز دیتا ہے آجا. اس نے متی رسول کو، حالانکہ وہ محصول کی چوکی پر بیٹھا تھا، یسوع مسیح گزرا اور وہ اس کی نگاہ دل پر ہے. اسے پتا اس کا اعلیٰ کام کیا ہے. اس نے کہا متی کو میرے پیچھے ہو گیا. وہ خود چنتا ہے، وہ خود تلاش کرتا ہے. کبھی کبھی لوگ بڑے فخر سے کہتے ہیں آئی ایم سیلف میڈ. میں کہتا ہوں آپ انسان ہو ہے کیا جو یہ لفظ استعمال کرے سیلف میڈ؟ سیلف میڈ کس میں انسان بنا ہے؟ انہیں گناہ کرنے سے بنے ہیں. خود غرضی میں سیلف میڈ، گناہ کرنے میں سیلف میڈ، میری جو مرضی میں کروں گا، میں سیلف میڈ ہوں، اپنے دل کا سیلف میڈ. خدا یہ کہنا چاہیے، مسیح لوگوں کو، ایمانداروں کو کہنا چاہیے آئی ایم گاڈ میڈ. خدا نے مجھے برکت دی ہے، خدا نے مجھے نیا بنایا ہے، خدا نے مجھے چنا ہے، خدا نے مجھے پرستار بنایا ہے. مجھ میں کوئی قابلیت نہیں ہے اور کوئی فن نہیں ہے. خدا نے مجھے خدمت کے لیے بلایا ہے، خدا نے مجھے فلاں برکت دی ہے، خدا نے مجھے فلاں برکت دی ہے، خدا نے مجھے روح القدس سے کیا کیا ہے؟ معمور کیا ہے. تو ہمیں پرستش میں پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. وہ ہمارا مددگار ہے اور زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں پاک روح کی مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. یوحنا کی انجیل اس کا جلدی جلدی ہم لکھتے بھی جا سکتے ہیں جو لکھنے والے ہیں. یوحنا کی انجیل 16واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ پاسٹر ندیم پڑھیں. یوحنا 16 اور اس کی 13ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا. اس لیے
کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا۔ جب پاک روح آئے گا تو تمہیں سچائی کی کیا بتائے گا؟ راہ دکھائے گا، سچائی کی راہ۔ اور پھر کیا پڑھا گیا ہے کہ وہ اپنی طرف سے، حالانکہ پاک روح ہے، پاک تثلیث کا تیسرا اکنوں ہے، تو یسوع مسیح کیا کہہ رہا ہے کہ وہ آئے گا، پہلی بات کیا کرے گا؟ سچائی کی راہ دکھائے گا، اور پھر اپنی طرف سے کچھ وہی باتیں جو ہیں یسوع کی، وہی، اور وہی باتیں، آنے والی خبریں میرے بارے، ہے نا؟ آنے والی کیا دے گا؟ خبریں دے گا۔ یسوع نے کہا سچائی سے واقف ہو گئے تو سچائی تمہیں، آج بڑی بحث ہو رہی ہے آج کل، سچائی کیا ہے، حقیقت کیا ہے، صداقت کیا ہے، لیکن سادہ بات بتاتا ہوں آپ کو اس کا حل۔ پاک روح کی قوت اور معموری مانگیں، اور جس طرح یسوع مسیح نے فرمایا جب وہ آئے گا تو سچائی تمہیں بتائے گا، سچائی کی راہ بتائے گا، ہم روح القدس کی معموری اور قوت مانگیں تاکہ ہم پر سچائی اور صداقت ظاہر ہو۔ اور خداوند یسوع مسیح نے جو فرمایا ہے حقیقت ہے، سچائی ہے کہ بغیر روح القدس کی قوت کے انسان اس زمین پر خدا کی سچائیوں سے واقف ہو نہیں سکتا۔ اسے پاک روح کی معموری کی اور سچائی کی اور ہدایت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ وہ سچائی کی راہ بتائے گا، اور جب سچائی سے واقف ہو جائیں گے تو سچائی ہمیں کیا کرے گی؟ آزاد کرے گی۔ ہالےلویا، ہالےلویا۔ روح القدس کی ہر شعبے میں، زندگی کے ہر شعبے میں، روحانی شعبوں میں اور دوسرے زندگی کے جتنے بھی شعبے ہیں، ہمیں روح القدس کی مدد کی کیا ہے؟ کیونکہ وہ مددگار آئے۔ میں دوسرا باپ سے درخواست کروں گا، دوسرا مدد، وہ تو ہمارا مددگار ہے۔ تو جو یسوع مسیح نے ہمیں مددگار بخشا ہے، آج عید پینتیکوست ہے، اور کیا ہمیں اس کی مدد کی ضرورت ہے؟ یہ بھی تو ہونی چاہیے کہ ہمیں، ہمارے اندر خواہش ہو، ہم اس کی ضرورت کو تو محسوس کریں کہ اے پاک روح، مجھے تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ آزمائش میں تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ دکھوں میں تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ دعا میں تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ عبادت و پرستش میں تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ اور ایمان میں بھی تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ اور اس زمین پر ابلیس پر غالب آنے کے لیے تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے، کیونکہ تو ہمارا مددگار ہے زندگی کے ہر شعبے میں۔ اے روح پاک، ہمیں تیری مدد کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ اور جب ہم اس سے مدد مانگیں گے تو ہمارا مددگار تو پہلے ہی بخشا گیا ہے۔ ہالےلویا۔ ایمان میں بھی ہمیں روح القدس کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ میں آگے حوالہ جات نہیں پڑھتا، لیکن یاد رکھیں ایمان کی مضبوطی کے لیے بھی ہمیں پاک روح کی کیا ہے؟ ایک اور حوالہ لکھا ہے، میں نے پڑھا نہیں، لیکن برکت کی بات شیئر کرتا ہوں۔ غم میں بھی
ہمیں پاک روح کی مدد کی کیا ہے؟ بائبل میں لکھا ہوا ہے روح القدس کی خوشی، روح القدس کی خوشی اور روح سے معمور ہو گئے خداوند کے لوگ، یہ بائبل میں لکھا ہے، روح القدس اور خوشی سے معمور ہو گئے۔ میں نے پڑھا نہیں لیکن لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں، ڈپریشن کا شکار ہیں، آزمائشیں ہیں، غم زدہ ہیں، پریشانیاں ہیں، خوشی نہیں اندر، تو بائبل کے مطابق میں بتا رہا ہوں یہ آیات لکھی جس کا میں نے ذکر کیا ہے، ہمیں پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ جو پاک روح سے معمور ہوتا ہے، ایک اس کی برکت یہ بھی ہے باقی برکتوں کے علاوہ، کیونکہ اتنا ٹائم نہیں، کہ جو پاک روح سے معمور ہوتا ہے وہ خوشی سے بھی معمور ہوتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آج ایک ٹی وی پہ پروگرام میں دیکھ رہا تھا کہ ہم کس طرح خوش رہ سکتے ہیں، تو میں ہنستا جا رہا تھا، میں کس طرح خوش رہ سکتے ہیں۔ لوگ یہی کہتے ہوں گے اوئے اچھی جاب مل گئی، مٹھائیاں، گاڑی آ گئی، مٹھائیاں، خوشی کا اظہار، شادی ہو گئی، مٹھائیاں، بلکہ ٹول ٹمکے، ڈانس بھی ہو گیا۔ لیکن یہ ساری خوشیاں ایک وقت کے لیے ہوتے ہیں۔ اب جو ملین اور بلینرز ہیں آج اس وقت، انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ انہیں اتنا نقصان ہوگا۔ بلینر لوگوں کو نقصان ہوا ہے، اور ہم توڑ کے سنتے ہیں کتابوں میں بھی خوش رہنے کا کیا طریقہ ہے، یہ کرو، وہ کرو، یہ ہو، وہ ہوگا۔ میں کہتا ہوں سادہ اور مفت اور اچھی بات، ایماندارو، مسیحو، آپ اس اچھی بات کو اپنا لو۔ آپ خوش ہونا چاہتے ہیں، خدا کی حضوری میں دعا کریں اور روح القدس کی قوت مانگیں، وہی غم کو خوشی میں بدل دیتا ہے، وہی کمزوری کو زور میں بدل دیتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ وہی ہمارے شک کو ایمان کی مضبوطی میں بدل دیتا ہے، وہی ہماری جو منفی سوچیں وہ مثبت سوچ میں بدل دیتا ہے، وہی ہمارے آنسوؤں کو پونچھ دیتا ہے، وہی اگر بیمار ہوں تو وہ ہمیں کیا دیتا ہے؟ شفا دیتا ہے۔ لیکن ایک ہی روح سے کسی کو شفا دینے کی کیا ہے؟ شفا بھی کون دیتا ہے؟ کس کی قوت سے؟ روح القدس کی قوت سے۔ یہ بڑی نعمت ہے۔ تو اگر بیمار ہیں تو ہمیں پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ اگر ایمان میں کمزور ہیں تو ہمیں پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ اگر خدمت کرنا چاہتے ہیں، گواہی دینا چاہتے ہیں تو پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ اگر دعا کرنا چاہتے ہیں جو مؤثر ہو تو پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ اگر پرستش اور عبادت کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں پاک روح کی قوت کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ اگر غالب آنا چاہتے ہیں شیطان اور آزمائشوں پر تو پاک روح کی قوت کی ہمیں کیا ہے؟ جس طرح میں نے شروع میں حوالہ پڑھا، یہ ایک ایسا حوالہ ہے کہ ہم جو مسیحی ایماندار ہیں، اوئے ہمارے دل تو ایسی خوشی سے بھی اور بھوک پیاس سے بھر جانے چاہیے کہ یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے، میں نے حوالہ پڑھا نا ابھی لوکا کی انجیل میں، کہ یسوع مسیح روح القدس سے بھرا اور روح القدس کی ہدایت سے 40 دن شیطان کا کیا کرتا رہا اور آزمائش پر غالب آیا، اور پھر روح سے بھرا ہوا لوٹا اور خدمت کا کیا کیا؟
आगाज किया। हालेलुया। है रूल कुछ से भरा, ये बाइबल में लिखा हुआ है, रूस की मामूरी। और यशाया नबी के सीफे में भी यीशु मसीह के बारे ये पेशन गोई थी। यशाया 61वां बाब अगर पढ़ें तो लिखा है कि उसने मुझे क्या किया है, मसा किया है ना, यीशु मसीह के बारे। और उसने अपने रूह से मुझे क्या किया है, मसा किया है, ताकि मैं क्या दूं, हाँ, अंधों को बनाई और हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं, और कैदियों को रिहाई का पैगाम दूं, और जो गमज़दा हैं उनको तसल्ली का और पैगाम और दिलासा उन्हें दूं। ये बाइबल में लिखा हुआ ना। तो हमें कितनी ज़रूरत है आज इस मुबारक दिन में। मैं इस अपने मौजू के मुताबिक ये कहूँगा कि आएँ हम रूह कुस की मामूरी से मामूर हों, और रूह कुस की कुव्वत को हम मांगें फतह पाने के लिए। हर ज़िंदगी के शोबे में कहें, खुदावंद मुझे रूह की कुव्वत चाहिए, मुझे रूह कुस से मामूर कर दे। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में ये भी लिखा हुआ है कि रूह से मामूर होते जाओ, ये भी लफ्ज़ लिखा हुआ है ना। लगातार हमें हर वक्त आने वाले सालों में पाक रूह से मामूर होते रहना है और कुव्वत मांगते रहना है। और आज कुव्वत मांगें। अगर दुआ में, ईमान में, आज़माइशों पर गालिब आने के लिए खिदमत में कोई कमी है, कमज़ोरी है, तो कहें खुदावंद मुझे पाक रूह की कुव्वत दे। तूने मुझे वो क्या बख्शा है, मददगार बख्शा है। क्या ये कोई खूबसूरत बात नहीं है? बिल्कुल आसान है ना, है ना, है भी बिल्कुल फ्री है। मांगे, मदद मांगे, और खुदावंद का पाक रूह मददगार है, वो हमारी मदद करने के लिए बिल्कुल तैयार है। सिर्फ भूख और प्यास को सामने रख दें हैं और मांगें तो ये मदद मुफ्त मिल जाएगी। हालेलुया। कोई एप्लीकेशन भरने की ज़रूरत नहीं मदद के लिए। नो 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 नो, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है परफार्मा बना हुआ कि मदद चाहिए तो ये भर दो। कईयों को वो भरना नहीं आता। लेकिन खुदा ने जो पाक रूह मददगार बख्शा है, वो बड़ा आसान है उसकी मदद लेना। खुदा की ज़ुरी में झुकना है तो कहना है, खुदावंद मुझे पाक रूह की कुव्वत दे। है रूह पाक तो मेरी क्या कर, मदद कर। कोई जनाब और कोई रिक्वायरमेंट है ना। सादा बहनों भाइयों जो सुन रहे हैं, सादा तो हम सादा बातें पसंद नहीं करते, उलझन वाली ज़्यादा करते हैं। जहाँ मुश्किल हो वो हम ज़्यादा कहते हैं, ए गल ठीक ही भी, ए गल ठीक ही भी है। जरा मुफ्त दे दे दवाई, पता है एक दफ़ा मैंने आपको सिखाया था, इसके बाद हम दुआ करते हैं। जरा कोई वैसे ही रहम करके मुफ्त दे दे, वो कहते ये कोई राम आना ना भाई, ऐ तो ने एवं फड़ा दी है मुफ्त मुफ्त, ऐदा तो कोई असर ही नहीं होना। तो जी सब तो ज़्यादा महंगी उन्हें कहना ए ही ना गल है, ए ही ना दवाई, ਇਹਦਾ ਹੁਣ असर भी होना है। ने मुफ्त ही फड़ा दी है, ये मुफ्त एवं पे फड़ांदा, ये कोई असर ही नहीं। लेकिन मैं आपका हौसला बढ़ाता हूँ। हालेलुया। पाक रूह की मामूरी और कुव्वत और मदद बिल्कुल फ्री है। हालेलुया। एक जादूगर ने कहा रसूलों को कि पैसे ले लो और मुझे ये रूह कुद्स की क्या दे दो, बख्शिश दे दो। उसने कहा तेरी दौलत, तेरे पैसे तेरे साथ क्या हो जाए, गैरत।
नहीं क्या हो जाए, गर्क हो जाए। ये कीमत पैसों से नहीं मिलती चीज़ें। हाँ? ये नहीं कोई खुदा कहता आ जाओ भाई $500 फी बंदा रूहुल कुद्दुस की मामूरी आ जाओ ले लो, 200 फी बंदा डॉलर जे आके शिफा पा जाओ, $500 जे मैं दुआ करने लगा हूँ आ जाओ कर लो। पता नहीं दुनिया को हो क्या गया है। और लोग भी उनको ही पसंद करते हैं पूरी दुनिया में जिन्होंने अपनी इबादत पर भी टिकट लगाई हुई है। बार बार जाएं टिकट लगाई हुई है, इबादत करनी है ओके एनी टिकट जे, अगर अगे बहने तो ਉਹਦੇ ਐਨੇ पैसे जे, अगर पीछे जाना गैलरी च तो ਉਹਦੇ ਐਨੇ पैसे जे। अगर ये आजकल हो रहा है दुनिया, जिनको आप बड़ा सुनते हो, बड़ा लाइक करते हो और बड़ा जनाब इंजॉय करते हो, हैं उन्हें बड़े बड़े इबादत अटेंड करने के भी रेट निकाले हुए हैं। मुझे ये हैं दुआ के भी रेट ने किस तरह की करवानी है भाई उन जी। और सादा लोगों सच्चाई से वाकिफ़ हो जाओ, आप बड़े मासूम हो, आप बड़े सादा हो, ये चीज़ें सारी मुफ्त खुदा देता है। हाँ इसके बाद आप अपनी मर्ज़ी से खुशी से दें, शुक्रगुजारी दें, दायकी दें, हदिये दें, खुदा की हज़ूरी में लाएं, लेकिन ये चीज़ें रूहुल कुद्दुस की बख्शिश दौलत से नहीं मिलती है। हालेलुया, ये बिल्कुल फ्री है। कहा जा तेरी दौलत तेरे साथ गर्क हो जाए। कुव्वत फ्री है, शिफा फ्री है, रासबाजी फ्री है, नजात फ्री है, खुशी फ्री है, ईमान की कुव्वत बिल्कुल फ्री है, नजात फ्री है, उसकी हजूरी फ्री है। सिर्फ क्या करना है, अपने मुंह को खोले। हालेलुया, लेकिन अपने मुंह को खोल और मैं उसे और मुंह तो खोलें, जेबां खोल खोल के थक गए हो। कोई उधर जाते हो कहता इन्ने पैसे ले आओ, कोई उधर जाते हो कहता इन्ने पैसे शिफा दे ले आओ, उधर जाते हो बेचारे लोग तरसते ने। मैं हैरान हाँ लोगों से कि जो टिकट ला के इबादत करवाते हैं उन्होंने जरूर टिकट ला के इबादत करनी है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ घर च ही कर लैन, क्योंकि लिखा है जहाँ 2 या 3 मेरे नाम में और मैं वहाँ। खुदा उत्थे भी आंदा अपने ईमान को मजबूत करें और सच्चाई से वाकिफ हो। जितने मुझे सुन रहे हैं रूहुल कुद्दुस की कुव्वत मुफ्त हासिल करना चाहते हैं, रूहुल कुद्दुस की मामूरी हासिल करना चाहते हैं, मुफ्त है, मुफ्त है, खुदा देता है, फ्री है, बिल्कुल बख्शिश फ्री है। लेना चाहते हैं तो दुआ करें। हालेलुया, आप मांगे सिर्फ भूख प्यास रखें, हैं मुबारक हैं वो जो रासबाजी के भूखे और वही आसूदा। सिर्फ आप ज़रूरत को क्या करें, महसूस करें। और साइंसदान फेल होए ने कि नहीं साइंसदान जी, जेड़े खुद डॉक्टर ने फेल होए ने कि नहीं, वो डॉक्टर हूँ बहुता डरते हैं। तो मैं कला हस रहा था कि इंज दियां वबावां आईयां, लोग पहले कहते हैं की बनना है, डॉक्टर बनना। अगर हुण पुछो की बनना, भाई असीं नहीं डॉक्टर बनना, करोने वाली वार्ड च लै जाणगे। हाँ जिन्हों पहले पूछो चलो गल्लां कदी ना कदी तुहानूं अच्छियां लगणगियां सही। हाँ जी, लड़की किस तरह की होनी चाहिए, मैनू बाहरों फोन पूरी दुनिया के लोग, मैं जो मैं जाना बाहर, हाँ जी कोई लड़की लभो साढ़े मुंडे लई, मैं किस तरह की होवे, डॉक्टर नहीं तो नर्स जरूर होवे। तो मैं क्या हुण, कहंदे ना भाई हुण नहीं, अगे करोना। ओए होए होए, मैंने कहा था अभी बड़ी आफतें बाइबल में लिखे आएंगी, है ना। हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, पाक रूह की कुव्वत। हालेलुया,
اور خدا کی حضوری کی ضرورت ہے. God bless.